नाज़रीन आदाब, मौलाना आज़ाद नेशनल उर्दू यूनिवर्सिटी के इस तालीमी प्रोग्राम में मैं डॉक्टर रुबीना आप सबका खैर मक़दम करती हूँ। आज का मौजू आला तालीमी इदारों में मौसर हुक्मरानी और क़ियादत है। अज़ीज़ तलबा, आला तालीमी इदारों में मौसर हुक्मरानी और क़ियादत, इस मौजू के तहत आज हम देखेंगे कि आला तालीमी इदारों में हुक्मरानी और क़ियादत को मौसर बनाने के मक़ासिद। कौमी तालीमी पॉलिसी 2020 के मुताबिक आला तालीमी इदारों में मौसर हुक्मरानी क्या है, और जानेंगे कि तालीमी इदारों को कैसे खुद मुख्तार बनाया जाएगा। मौजूदा मुतअर्रफ़ करदा कौमी तालीमी पॉलिसी 2020 के तसव्वुरात हिंदुस्तानी तालीमी निज़ाम पर मरकूज़ है, जो सबको आला मियार की तालीम फ़राहम करके हमारी कौम को मुस्तक़िल और मुतहर्रिक इल्म वाले माशरे में मुस्तक़िल तौर पर तब्दील करने में मुआविन साबित होगी। कौमी तालीमी पॉलिसी 2020 के बाब 19 में आला तालीमी इदारों में मौसर हुक्मरानी और क़ियादत के मुतालिक इजहार ख़याल किया गया। हिंदुस्तान तालीमी इस्लाहात के लिए एक बढ़ता हुआ आज़ाद ख़याल मुल्क है। इस वक्त मुल्क में लगभग 845 यूनिवर्सिटियाँ हैं और तकरीबन 40,000 आला तालीमी इदारे हैं। स्कूल और कॉलेज की सतह पर किसी मुल्क के लिए अच्छी तरह से तयशुदा और मुस्तक़बिल की तालीमी पॉलिसी इसलिए ज़रूरी है कि तालीम माशी और माशरती तरक्की की तरफ ले जाती है। मुख्तलिफ़ ममालिक रिवायत और सक़ाफ़ात को मद्देनज़र रखते हुए मुख्तलिफ़ तालीमी निज़ामों को अपनाते हैं और इसको मौसर बनाने के लिए स्कूल और कॉलेज की तालीम की सतह पर मुख्तलिफ़ मराहिल अपनाते हैं। हाल ही में हुकूमत हिंद ने अपनी नई तालीमी पॉलिसी का ऐलान किया, जो एक माहिर कमेटी की सिफारिशात पर मबनी है, जिसकी सरबराही इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन इसरो के साबिक़ चेयरमैन डॉक्टर कस्तूरी रंगन ने की। पेशनगोई की गई है कि हिंदुस्तान 2030-32 तक दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी मईशियत होगी, जिसका तखमीना 10 खरब डॉलर होगा। ये वाज़ेह है कि 10 खरब की मईशियत मुल्क के कुदरती वसाइल से नहीं, बल्कि इल्म के वसाइल से चलाई जाएगी। हिंदुस्तानी तालीमी शोबे की नमू को बढ़ाने के लिए मौजूदा हुकूमत ने जामे कौमी तालीमी पॉलिसी 2020 मुतारफ़ करवाते हुए इसे बेहतर बनाने का फ़ैसला किया। इस पॉलिसी में तालीमी ढांचे के तमाम पहलू, जिसमें इसके ज़ाब्ते, हुक्मरानी और क़ियादत पर नज़रसानी और तजदीद की तजवीज़ पेश की गई, ताकि एक नया निज़ाम तश्कील दिया जाए जो 21वीं सदी की तालीमी अहदाफ के साथ हम आहंग हो, जिसमें SDG सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल 4 भी शामिल है। आला तालीम की इंतज़ामिया में इस्लाहात लाने की तजवीज़ का ताल्लुक़ 3 सतहों से है, जैसे यूनियन, रियासत और इदारा जाती सतह। पॉलिसी में हुक्मरानी के बहुत से नए ढांचे की तश्कील की तजावीज़ है। इदारा जाती सतह के ढांचे को हम आहंग करने और रियासती सतह के ढांचे और हुक्मरानी के अमल व पॉलिसी तजवीज़ के कौमी सतह के तनाजुर के साथ अमल की अशद ज़रूरत है। कौमी तालीमी पॉलिसी 2020 के मुताबिक आला तालीमी इदारों में हुक्मरानी और क़ियादत को मौसर बनाने के लिए आला तालीमी इदारों में मौसर हुक्मरानी और क़ियादत के ज़रिए बेहतरीन सलाहियतों के इजहार और इख्तिरा का माहौल पैदा करना, आला तालीमी इदारों के तक़र्रुराती निज़ाम में तब्दीली लाना, मेरिट पर मबनी सलाहियत की बुनियाद पर गैर जानिबदाराना तक़र्रुरात करना, मरहलावार तरीक़े पर तमाम आला तालीमी इदारों को 15 साल के अरसे में यानी 2035 तक खुद मुख्तार व खुद हुक्मरान इदारे बनाना, आला तालीम याफ्ता बासलाहियत और पुरअज़्म अफराद पर मुश्तमिल गवर्नरों का बोर्ड तश्कील देना, जिन्हें
اعلیٰ تعلیمی ادارے کی حکمرانی سے متعلق فیصلے لینے اور سربراہ کی تقرری کے اختیارات حاصل ہوں گے۔ اعلیٰ تعلیمی اداروں کو ترقیاتی منصوبہ بورڈ کے اراکین، قائدین، اساتذہ اور طلباء و عملے کی شراکت سے تیار کروانا تاکہ اہداف کا حصول ہو۔ تمام اعلیٰ تعلیمی اداروں کو ادارے سے متعلق امتیازی خصوصیات، علاقائی برادریوں یا سماجی طبقات سے میل ملاپ اور اعلیٰ معیار کا اعلیٰ دیانتدار اور جوابدہ بنانا۔ ہر تعلیمی ادارے کو ایک اسٹریٹجک ادارہ جاتی ترقیاتی منصوبہ بنانا ہوگا۔ اعلیٰ تعلیم انسانی اور ساتھ ہی ساتھ معاشرتی فلاح و بہبود کو فروغ دینے میں انتہائی اہم کردار ادا کرتی ہے، اور جیسا کہ ترقی پذیر ہندوستان کے آئین میں تصور کیا گیا ہے، ایک جمہوری، انصاف پسند، معاشرتی طور پر باشعور، مہذب اور انسانیت پسند قوم سب کے لیے آزادی، مساوات، برادری اور انصاف کو برقرار رکھے گی۔ ایک اعلیٰ معیاری تعلیم لازمی طور پر فرد کو ذاتی کامیابی اور روشن خیالی، تعمیری و عوامی مشغولیت اور معاشرے میں نتیجہ خیز شراکت کا اہل بناتی ہے۔ طلباء کو مزید یہ کہ معنی بخش اور قابل اطمینان زندگی اور مختلف پیشہ ورانہ کرداروں کے لیے تیار کرتی ہے، معاشی آزادی کے قابل بھی بناتی ہے۔ اعلیٰ تعلیم کو علم کی تخلیق اور جدت کی اساس بنانی ہوگی، جس کے نتیجے میں بڑھتی ہوئی قومی معیشت میں مدد مل سکے۔ معیاری اعلیٰ تعلیم کا مقصد انفرادی ملازمت کے زیادہ سے زیادہ مواقع پیدا کرنے سے کہیں زیادہ ہے۔ یہ زیادہ متحرک، معاشرتی طور پر مصروف، کوآپریٹیو برادریوں اور ایک خوشحال، مربوط، متمدن، پیداواری، جدید، ترقی پسند اور خوشحال قوم کی کلید کی نمائندگی کرتی ہے۔ قومی تعلیمی پالیسی نے یونیورسٹی سسٹم کے دائرہ کار میں صرف 3 قسم کے ادارے رکھنے کی تجویز پیش کی ہے: تحقیق سے متعلق جامعات، ریسرچ انٹینسیو یونیورسٹیز، تدریسی تحصیل جامعات، ٹیچنگ انٹینسیو یونیورسٹیز، اور خود مختار ڈگری دینے والے کالجز، آٹونومس ڈگری گرانٹنگ کالجز۔ قومی تعلیمی پالیسی 2020 نے یونیورسٹی کو ایک خود مختار ڈھانچے کے طور پر تصور کیا ہے، جس میں انتظامی سطح پر بااختیار طرز حکمرانی موجود ہے۔ اعلیٰ تعلیم کی اصلاح کے سلسلے میں درجہ بند شدہ خود مختاری کے فریم ورک کے اندر خود مختاری کا نظریہ ایک اہم ترین نکتہ ہے۔ اداروں کو زیادہ سے زیادہ خود مختاری فراہم کرنے کے خیال کو سمجھنے کے لیے پالیسی میں بورڈ آف گورنرز کے بااختیار ڈھانچے کی تجویز کی گئی ہے۔ ایک لحاظ سے خود مختاری کا نظریہ ادارے میں معیار اور ایکسیلنس کو یقینی بنانے کے لیے حکمرانی کے بااختیار ڈھانچے کے مقصد سے جڑا ہوا ہے۔ موجودہ تمام منسلک کالجز بالآخر خود مختار ڈگری دینے والے کالجوں میں تبدیل کیے جائیں گے، جو منسلک یونیورسٹی کے مشاورتی تعاون سے طے شدہ منظوری کی سطح ایکریڈیشن لیول کو بہتر بنائیں گے۔ اعلیٰ تعلیمی ادارے جو نصاب، درس و تدریس، امتحانات اور تشخیص کے فیصلے میں جدت طرازی کرنے کی خود مختاری رکھتے ہیں، وہ ان کی پیش کردہ تعلیم کے معیار کو بہتر بنا سکتے ہیں۔ یونیورسٹی سے منسلک نظام میں منسلک اداروں کو تدریسی و اکتسابی اور تشخیصی نظام میں کوئی خود مختاری حاصل نہیں ہے، جس کی وجہ سے طلباء اور فیکلٹی ممبران دونوں کے معیار اور محرک متاثر ہوتے ہیں۔ ترقی پر مبنی نظام کے لیے تعلیم میں، درس و اکتساب کے عمل میں، امتحان اور تشخیص، انتظامی فیصلے بشمول مالی فیصلے میں خود مختاری ضروری ہے۔ لہٰذا قومی تعلیمی پالیسی 2020 کے مطابق اعلیٰ تعلیمی اداروں کو خود مختار اداروں میں تبدیل کیا جائے گا۔ عزیز طلباء، تو آج ہم نے قومی تعلیمی پالیسی 2020 کے مطابق اعلیٰ تعلیمی اداروں میں حکمرانی اور
قیادت کو مؤثر بنانے کے مقاصد کو جانا، اور جانا کہ اعلیٰ تعلیمی اداروں کو خود مختار بنانے کا تعلق تعلیمی اداروں کے معیار اور ایکسیلنس سے ہے۔ میں امید کرتی ہوں کہ موضوع اعلیٰ تعلیمی اداروں میں مؤثر حکمرانی اور قیادت کے تحت اعلیٰ تعلیمی اداروں میں مؤثر حکمرانی کے متعلق فراہم کی گئی معلومات مفید و کارآمد ثابت ہوں گی۔ اس موضوع سے متعلق مزید معلومات کے لیے آپ اسکرین پر دیے جانے والے سفارش کردہ مواد کا مطالعہ کر سکتے ہیں۔ مزید معلومات کے لیے آپ اسکرین پر دیے گئے پتے پر رابطہ کر سکتے ہیں۔ فی الحال اتنا ہی، آئندہ ایک نئے عنوان کے ساتھ آپ سے پھر ملاقات ہوگی۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ، آداب۔